خواتین و حضرات، بیٹو اور بیٹیو، پارٹیسپینٹس، پاسٹ، پریزنٹ اینڈ فیوچر، لیڈیز اینڈ جینٹلمین، میں پھر آ گیا ہوں آپ کے پاس اور ایک زبردست ورک شاپ لے کے آیا ہوں جس کا ٹائٹل ہے لیڈرشپ ایمپتھی امپلائی انیشیٹو۔ بڑی سیدھی سی بات ہے، لاجک بڑی سمپل ہے کہ اگر آپ ایمپتھیٹک ہوں گے، یعنی کہ آپ دوسرے کا خیال کریں گے، کمپیشنیٹ ہوں گے، تو ہوگا کیا، لوگ آپ سے انگیج ہوں گے، آپ کی محبت میں گرفتار ہوں گے، اور جب لوگ آپ کی محبت میں گرفتار ہوں گے تو آپ کی کمپنی آپ کے کام کی اونرشپ لیں گے اور آپ کا ادارہ آگے چلے گا، آپ کی باٹم لائن بڑھے گی۔ تو رچرڈ برانسن نے کیا خوب کہا ہے، اس نے کہا یو ڈونٹ ہیو ٹو ٹیک کیئر آف یور کسٹمرز، یو ہیو ٹو ٹیک کیئر آف یور امپلائیز، ونس یو ٹیک کیئر آف یور امپلائیز دے ول ٹیک کیئر آف دا کسٹمر۔ سو ورک شاپ آ رہا ہے، بڑا اچھا ہے۔ میں ہمیشہ آپ کو تین چیزیں کہتا ہوں، ایک، آپ کی جیب ہماری جیب سے اوپر ہے، دوسرا، ایسپائر کی لرننگ نیسٹ از دا بیسٹ بیکاز ہم اپنی پوری جان لگا دیتے ہیں اور کمٹمنٹ لگا دیتے ہیں، اور تیسرا، آپ کے لیے کوئی نہ کوئی ویلیو، کوئی نہ کوئی کسٹمر اٹریکشن ضرور ہوگی جو کہ آپ لے کے جائیں گے۔ تو اس پہلے خیال کے ساتھ یہ پہلی ویڈیو ہے میری، یہ آپ کو دکھائی جائے گی کہیں پہ ڈیورنگ دا کورس آف دا کیمپین، اور پھر اس کے بعد ایک اگلی ویڈیو آئے گی جو کہ دنوں کے ٹریننگ کے دنوں کے قریب آئے گی۔ تو اس وقت اتنا ہی، اس وقت اتنا ہی، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ آخر میں ہمیشہ آپ سے یہ کہتا ہوں، پاکستان زندہ باد۔